खवातीन को अगवा करके बच्चों के सीनों से पलासों के जरिए गोश्त नोच के और उनकी आवाजें उनकी माओ को सुना के आपने कानून साजी करनी है। जब वजीराबाद में इमरान खान साहब पे हमला हुआ, हमारे कारकुन भी लप के उस कंटेनर की तरफ, वो मर्द बहरान जब बाहर निकला तो उसने इसी तरह हाथ उठाया हुआ था, बदन पे गोलियां खा के। इमरान खान डरा नहीं था, झुका नहीं था, खून निकल रहा था बदन से, लेकिन हाथ मुक्का बुलंद था। इस्लाम के दुश्मनों, पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ, आपके खिलाफ नहीं। कुछ अशार है मेरे टूटे फूटे सियासी तहरीकों का हिस्सा बन के कुछ ना कुछ जहन में आ ही जाता है, खासकर जब आप जेल काट के निकलते हैं। ये जमहूरियत का बाजार है साहिब, जमहूरियत का बाजार है साहिब। यहां जमीर बिकते हैं, यहां उसूल बिकते हैं। जो ना बिके यहां जरूर बिकते हैं। यहां सौदा ईमान होता है, सरेआम होता है, सरे बाजार होता है। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, हम इस वक्त जिस ऐवान में मौजूद हैं उसका काम ही आईन साजी है। वी कॉल लेजिस्लेटर्स, हम आईन साज, कानून साज यहां पे बैठे हैं। हम इस काबिल नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने, आपकी तवज्जो चाहिए मुझे, अल्लाह ताला ने 25 करोड़ अवाम की ताकत और अपनी बरकत से हमें इस्तिताअत दी है कि हम अपनी जात से निकल के इस सब जिलाली परचम और उस बाबाए कौम की फरमूदात की रोशनी में इस मुल्क को मुल्क बना सकें, जिसके लिए बरसगीर पाको हिंद की गली गली कूचे कूचे ये नारा लगता था कि बट के रहेगा हिंदुस्तान और बन के रहेगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? जनाबे डिप्टी स्पीकर साहब, आईन की ये किताबें जो हैं, ये पाकिस्तान चलाने के लिए एक मुकद्दस डॉक्यूमेंट जरूर है, लेकिन सिर्फ एक किताब में तब्दीली नहीं हो सकती, वो कुरान अजीम शान है। उसके अलावा हमने कभी भी ये नहीं कहा कि आईन में तब्दीली नहीं हो सकती, कानून साजी नहीं हो सकती, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट। आईन में तब्दीलियां होती रहेंगी, इसके हम खूबसूरत से खूबसूरत और मौसर से मौसर तर बनाते रहेंगे। लेकिन जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, आईन की ये किताबें हमारी किसी बहन के सर के दुपट्टे से ज्यादा कीमती नहीं है। मैं अप्रिशिएट करता हूं मुल्तान से हमारे एक भाई एमएनए साहब, गिलानी साहब के बरखुरदार मूसा भाई थे शायद कल, उन्होंने सपोर्ट की वो बात कि अगर, और मैं आज इस ऐवान के सामने ये बात रखता हूं कि अगर खवातीन को उठा के, खवातीन को अगवा करके बच्चों के सीनों से पलासों के जरिए गोश्त नोच के और उनकी आवाजें उनकी माओ को सुना के आपने कानून साजी करनी है, शर्म का मकाम होगा। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मैं नहीं चाहता था मैं नाम लूं, लेकिन तारीख की दुरुस्तगी के लिए जरूरी है। घर के सामने साबिक वजीर खारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू, हमारी बहन, मेरे छोटे भाई जैन कुरैशी की घरेलू खातून वाइफ को जब नकाब पोशों ने अगवा किया, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आप अगर उस बात पे स्टैंड ले लेते, जब इस ऐवान में आपके और मेरे 10 भाइयों को उठा के ले गए रात को, आज तक 9 सितंबर की रात थी वो, आज हम 18 अक्टूबर को रो रहे हैं। जनाब साबिक वजीर आजम साहब, राजा साहब, बेनजीर साहबा की शहादत सिर्फ आपका नुकसान नहीं, हम सब पूरी कौम का नुकसान था। लेकिन आज जब हम बेनजीर की शहादत की बात करते हैं, आप मुझे बताइए, इस ऐवान के अंदर से जब आपके एमएनएस को निकाब पोश उठा के ले गए, मेरे उस्ताद मोहतरम जो शहीद हो गए, लतीफ अफरीदी लाला, जो पख्तूनों की शान थे, उस भुट्टो रेफरेंस केस में वो अमाइकस थे और मैं उनके साथ 2011 से सुप्रीम कोर्ट आता था। भुट्टो साहब के उस केस में मैं उनके साथ वहां सुप्रीम कोर्ट में आता था, हमारे सामने वो केस चला, लेकिन फिर नहीं पूरा हो सका। लेकिन मैं अप्रिशिएट करता हूं आज की सुप्रीम कोर्ट को और जज साहिबान को, मंसूर साहब और उनके साथ जितने पाकिस्तान की बहुत हो गया, लियाकत अली खान साहब, भुट्टो साहब, बेनजीर साहिबा और बहुत से,
ہم یہ نہیں ہونے دیں گے اور وزیر اعظم کو شہید نہیں ہونے دیں گے۔ عمران خان تو گولی کھا کے، آپ نے کہا کہ 18 اکتوبر کو آپ کے کارکن بے نظیر صاحبہ کے ٹرک پہ وہ گئے اور انہوں نے کوشش کی کہ اپنے لیڈر کو بچا سکیں۔ ان لوگوں کا بھی پتہ کریں جو بے نظیر صاحبہ کو تڑپتا ہوا چھوڑ کے کہیں اور نکل گئے۔ لیکن اسی طرح جب وزیر آباد میں عمران خان صاحب پہ حملہ ہوا، ہمارے کارکن بھی لپ کے اس کنٹینر کی طرف، اور وہ مرد بحران جب باہر نکلا تو اس نے اسی طرح ہاتھ اٹھایا ہوا تھا، بدن پہ گولیاں کھا کے۔ عمران خان ڈرا نہیں تھا، جھکا نہیں تھا، خون نکل رہا تھا بدن سے، لیکن ہاتھ مکہ بلند تھا اسلام کے دشمنوں، پاکستان کے دشمنوں کے خلاف، آپ کے خلاف نہیں۔ یہاں پہ میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، اس نے کل فلسطین کے حوالے سے عمران خان صاحب کے بارے میں بات کی۔ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، وہ اس وقت ایوان کا حصہ نہیں تھے جب یہاں ہم نے 2 OIC کانفرنسز کی، یہاں پہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا اجلاس ہوا، کامیاب ہوا۔ یہ کامیابی صرف آپ کی نہیں، ہماری بھی ہے۔ یہ کامیابی ریاست پاکستان، حکومت پاکستان، عوام پاکستان کی ہے۔ اسی لیے ہم نے 15 اکتوبر کا اپنا احتجاج مؤخر کیا کہ کوئی یہ نہ کہے باہر کے آنے والے مہمان کہ یہ تو آپس میں مشترک گریبان ہیں، یہ ہمارے ساتھ کیا تعاون کریں گے۔ لیکن ہم وہ بیان نہیں بھولے جناب، جب سابق وزیر خارجہ بلاول صاحب جب اس اپوزیشن میں تھے، اور جب یہی صورتحال تھی اپوزیشن اور حکومت کے بیچ میں، اور انہوں نے یہ بات کی، ہمیں بڑا لوگ کہتے ہیں SCO پہ آپ احتجاج کی بات کرتے تھے، بلاول صاحب آن ریکارڈ ہے جب انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسی ایوان میں بیٹھیں گے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہاں وہ ایسی کیسے ہوتی ہے۔ لیکن ہم نے سمجھا، ہم نے اس کو درگزر کیا یا ہم نے اس کو نظر انداز کیا کہ جذبات میں ایک بات کی ایک نوجوان لیڈر نے۔ لیکن آج جب میرے سابق وزیر اعظم، میرے لیڈر پہ بات ہوتی ہے، اس کے فلسطین کا سے کمٹمنٹ پہ بات ہوتی ہے، تو اسی ایوان میں سابق وزیر اعظم عمران خان نے یہاں پہ تقریر کرتے ہوئے، جب امت مسلمہ کی لیڈرشپ یہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے کہا، امت مسلمہ کی مردہ لیڈرشپ کو کہا کہ آؤ کھڑے ہو جاؤ، آؤ ایک اسلامک بلاک بناتے ہیں فلسطین کے لیے، کشمیر کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے۔ کہاں تھے آپ جو آج سوال کرتے ہیں؟ اور اس وقت آپ کہاں تھے جب یہ آدمی جس کو آپ نے 450 ساڑھے 400 دنوں سے جیل میں ڈالا ہے، جس سے آپ ہمیں ملاقات نہیں کرنے دیتے، پورا نظام ایک شخص کی ایک سٹیٹمنٹ سے ڈرا ہوا ہے، پورا نظام ایک شخص کی طرف دیکھ رہے کہ عمران خان کیا کہے گا۔ عمران خان نے جو کہنا تھا وہ صہیونیوں، نصرانیوں، یہودیوں اور ان کے گٹھ جوڑ کے بیچ میں یونائٹڈ نیشنز میں ایک بات کی تھی، ہم مقابلہ کریں گے۔ اور یہ بات بنی گالا عمران خان صاحب کو میں نے جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب 2022 میں رژیم چینج کے بعد کی کہ خان صاحب یہ بات ٹھیک ہے کہ آزاد خارجہ پالیسی، روس سے تعلقات اور ایبسولوٹلی ناٹ بڑی وجوہات ہیں آپ کی حکومت ختم کرنے کی، لیکن میرے خیال میں سب سے جو بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ نے صہیونیوں، اسرائیل کے زرخریدوں کے بیچ میں یونائٹڈ نیشنز میں امت مسلمہ کو کھٹا کرنے اور یا کنابل و یا کنستعید اور مدنی ریاست کی بات کی، تو اس وقت ان کے کان کھڑے ہو گئے کہ اس آدمی کو ویسے ہی مثال بنانا ہے۔ جب امت مسلمہ سے کوئی لیڈر کھڑا ہوتا ہے، یہ آپ کا میرا مشترکہ درد ہے میرے بھائی اور بہنوں، یہ آپ کا میرا مشترکہ درد ہے۔ جب کبھی انور سادات کھڑا ہوا، کرنل قذافی کھڑا ہوا، صدام حسین جب تک امریکہ کے ساتھ تھا ٹھیک تھا، لیکن جب کھڑا ہوا اس کو فارغ کر دیا، قذافی کو فارغ کر دیا۔ شاہ فیصل شہید نے جب تیل بند کیا عرب اسرائیل جنگ میں، جب اس سے فلسطینیوں کا ساتھ دیا، اس کو کس سے مروایا؟ شہید کر دیا۔ صدام حسین کو بڑی عید کے دن پھانسی دینا ایک میسج تھا امت مسلمہ کو۔ وہ ضیاء الحق صاحب جو پاکستان کے لیے ایک کردار انہوں نے ادا کیا، لیکن جب اس روس ٹوٹا اور اس کے بعد اس آدمی نے یہ کہا کہ اب ہم سینٹرل ایشیا میں اسلام کا پرچم لہرائیں گے، اس کے بعد امریکہ نے کیا کہا کہ نہیں یہ ہمارا ایجنڈا نہیں ہے، تو انہوں نے نہیں چھوڑا، چاہے سیاسی ہے چاہے غیر سیاسی ہے، جس نے امت مسلمہ کی بات کی ہے اس کو مار کے چھوڑا۔ بھٹو نے جب نیوکلیر ایسڈز پہ کمپرومائز نہیں کیا اور رد قادیانیت پہ دستخط کر دیا، اس نے خود کہا تھا مجھے پتا ہے
میں اپنے ڈیتھ وارنٹ پہ دستخط کر رہا ہوں، تو انہوں نے نہیں چھوڑا، ہوش کے نہ کھلو، ہوش کے نہ کھلو۔ جب بھی وقت کا کوئی لیڈر پیدا ہوگا امت مسلمہ میں چیلنج کرے گا، جب ٹیپو سلطان پیدا ہوگا وہ کہیں نہ کہیں سے میر جعفر لا کے، میر صادق لا کے پیٹ سے وار کریں گے۔ یہ عمران خان کے ساتھ ہوا، لیکن وہ خوش قسمت ہے، اللہ نے اس کی زندگی لکھی